अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। तो प्यारे तलबा व तालिबात, अल्हम्दुलिल्लाह हमने सूरह त्वाहा का के मज़ामीन और तारुफ़ हमने पढ़ लिया और आज हम पढ़ेंगे इल्मी और अमली नकात। सूरह त्वाहा का मुताला करने से जो इल्मी और अमली नकात मालूम हुए हैं उनमें से कुछ ये हैं। नंबर एक, अल्लाह ताला को हर चीज़ का मुकम्मल इल्म है। दुनिया में कोई चीज़ ऐसी नहीं है जो अल्लाह ताला से छुपी नहीं है। ये हमने सूरह त्वाहा की आयत नंबर 8 में पढ़ी। हर चीज़ अल्लाह के इल्म में है, अल्लाह हर चीज़ को जानता है, कोई चीज़ अल्लाह से छुपी हुई नहीं है। और उसके बाद नंबर 2 पे हमने पढ़ा सूरह नंबर 47 में कि दुनिया और आखिरत की सलामती उनके लिए है जो हदायत की पैरवी करें। आप और मैं, अगर हम दुनिया और आखिरत में कामयाबी चाहते हैं, सलामती चाहते हैं, बेहतरी चाहते हैं, तो हमें हदायत की पैरवी। अब हदायत क्या है? ये कुरान जो पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे लिए लेकर आए हैं, ये हमारे लिए हदायत है। जैसे अल्लाह ताला फरमाते हैं हुदल लिल मुत्तकीन, ये कुरान जो है मुत्तकियों के लिए हदायत है। तो हमें इस हदायत की पैरवी करनी चाहिए। और उसके बाद है कि नंबर 3, नसीहत से इराज़ करने वाले, नसीहत से मुँह मोड़ने वाले। नसीहत क्या होती है? जिस वक़्त आपको कोई समझाए, और कई बार ऐसा होता है कि क्लास में टीचर अपने बच्चों को समझाता है, वालिदैन अपने बच्चों को समझाते हैं, ठीक है? तो ये नसीहत करना, ये समझाना, बुझाना, तो जो नसीहत से इराज़ करने वाले क़यामत के दिन बहुत पछताएँगे। यकीनन उस वक़्त मौका हाथ से निकल चुका होगा और ये आज वक़्त है कि हम नसीहत से एराज़ ना करें बल्कि नसीहत पर अमल करने की कोशिश करें। कुरान पूरा का पूरा नसीहत है। और उसके बाद नंबर 4 पे है कि क़यामत के दिन अल्लाह ताला ही फ़ैसला फ़रमाएगा कि कौन सिफ़ारिश करेगा। सूरह त्वाहा की 109 आयत नंबर में है। और आज आप खुद गौर करें, यानी लोग खुश होते हैं अपने पीरों फ़कीरों और मुख्तलिफ़ बाबों और मुख्तलिफ़ लोगों से के बारे में ये कहते हुए कि ये हमारी सिफ़ारिश करेंगे, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं होगा, ठीक है? सिफ़ारिश क़यामत के दिन अल्लाह ही फ़ैसला फ़रमाएगा कि सिफ़ारिश कौन करेगा। अल्लाह को इल्म है, जिनका सही ऑथेंटिक अहादीस से हमें इल्म हुआ है कि सिफ़ारिश कौन कर सकता है, उसके अलावा कोई भी सिफ़ारिशी नहीं होगा। हमें अल्लाह ताला से अपने इल्म में इज़ाफ़े की दुआ करते रहना चाहिए। रब्बि ज़िदनी इल्मा। जब भी आपको चाहिए कि आप कुरान पाक पढ़ें या वैसे ही आप सिदक़े दिल से, सच्चे दिल से आप ये दुआ पढ़ें कि आप जब मौका पाएँ कि आपके लिए ये दुआ करना बहुत ज़रूरी है, या आप पढ़ने लगें, कोई भी कुछ पढ़ने लगें, कोई भी इल्म पढ़ने लगें, उर्दू, इंग्लिश, मैथ, कुरान पाक का इल्म, या वैसे चलते-फिरते अपने मुँह से ये दुआ निकालें, रब्बी ज़िदनी इल्मा, अल्लाह मेरे इल्म में इज़ाफ़ा फ़रमा। तो इंशाअल्लाह जब बंदा दुआ माँगता है तो अल्लाह कबूल करता है। शैतान हमारा दुश्मन है, जो वसवसा डालकर हमसे अल्लाह ताला की नाफ़रमानी कराना चाहता है। यकीनन शैतान खुद तो जन्नत में नहीं जाएगा, अब उसने पूरी कोशिश करनी है कि अपना जाल बिछाए और सबको नाफ़रमानी पर लगाए। ये सूरह त्वाहा की आयत नंबर 120 में हमने पढ़ा कि वो हमारा बहुत बड़ा दुश्मन है। अल्लाह ताला ने इंसान में शर्म और हया की फ़ितरत रखी है। यानी फ़ितरती तौर पर अल्लाह ताला ने इंसान के अंदर शर्म और हया रखा है। हमें बेहयाई और बेपर्दगी से बचना चाहिए। ये हमने पढ़ा सूरह त्वाहा की आयत नंबर 21 में। अब शर्म और हया यानी क्या है? शर्म और हया यानी गलत बातें ना करना, फ़ज़ूल ऐसी बातें जिनसे बेपर्दगी होती हो। यानी इस तरह से समटाइम आपने देखा होगा क्लास में बैठे हुए बच्चे या घर के अंदर ऐसे माहौल में खुले अंदाज में बड़े बच्चों के सामने बेहयाई बातें करते हैं, और जवान बच्चियां छोटे बच्चों के सामने, या जवान बच्चे छोटे बच्चों के सामने जो एक यानी ऐसी बातें करें कि जिससे उनके राज़ो न्याज़ की या कुछ इस तरह से बातें हों, तो ये शर्म-ओ-हया
جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے انسان میں شرم و حیا کی فطرت رکھی ہے، ہم سب کو شرم و حیا کرنا چاہیے، اور حیا جو ہے وہ ایمان کا حصہ قرار دیا گیا ہے۔ ہمیں بے حیائی اور بے پردگی سے کوشش کرنی چاہیے کہ ہمیں بچنا چاہیے، کیونکہ ایک حدیث میں آتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب حیا نہ رہے فَاسْنَعْ مَا شِئْتَ اِذَا لَمْ تَسْتَحْیِ فَاسْنَعْ مَا شِئْتَ، جس وقت حیا نہ رہے تو جو چاہو وہ کرو۔ اور آپ نے خود دیکھا ہوگا کہ جب بندے کا حیا ختم ہو جاتا ہے تو پھر اس کو خود سمجھ نہیں آتی مجھے کیا کرنا ہے، اور انسان دین کے دائرے سے، دین سے بہت دور ہو جاتا ہے۔ تو سورۃ طٰہٰ میں ہم نے سیکھا 121 میں، اور قرآن مجید پر عمل نہ کرنے والوں کی دنیاوی زندگی تنگ کر دی گئی، یعنی ان کی دنیا ویران کر دی جاتی ہے۔ دنیا بہت وسیع ہونے کے باوجود ان کی دنیا تنگ ہو جاتی ہے، زندگی تنگ ہو جاتی ہے۔ گھر کے اندر ہر نعمت، ہر عیش و عشرت کی چیز، ہر عیش و عشرت کا سامان موجود ہے، مگر زندگی تنگ ہے، اور یہ اس وجہ سے کہ قرآن مجید پر عمل نہیں کیا۔ آج میں نے اور آپ سب نے اپنے اپنے گریبانوں میں ذرا جھانک کر دیکھنا ہے، یہ ہمارے لیے لمحہ فکریہ ہے۔ تو پیارے طلبہ و طالبات، یہ لمحہ فکریہ ہے، اس میں ہم نے غور و فکر کرنا ہے کہ کیا ہم قرآن سے منہ موڑے ہوئے تو نہیں ہیں؟ کیا ہم قرآن ہمارے گھروں کے اندر موجود ہیں؟ قرآن ہمارے ہاتھوں میں موجود ہے؟ کہیں ایسا تو نہیں ہے ہم بے عمل ہیں؟ ایسا تو نہیں ہماری زندگی قرآن و حدیث سے بالکل دور ہے؟ ہماری زندگی کا تعلق ہی قرآن و حدیث سے نہیں ہے؟ یاد رکھیے، پڑھنے سے فائدہ نہیں ہوگا، پڑھ کر اس کو سمجھ کر اس میں غور و تدبر کر کے عمل کرنے سے فائدہ ہوگا۔ قوموں کے کھنڈرات، یعنی آپ دیکھیں یہاں تذکرہ ہوگا سابقہ قوموں کے کھنڈرات ہمارے لیے عبرت کے نشان ہیں۔ سورۃ طٰہٰ کی آیت نمبر 28 میں یہ بتایا گیا، اور اسی طرح جو ہمیں بتایا گیا کہ ہمیں نمازوں کو وقت کی پابندی کے ساتھ ادا کرنا چاہیے۔ آیت نمبر 130 میں نماز کو قرآن پاک میں ایک جگہ فرمایا گیا کہ نماز وقت مقررہ میں یا اوقات مقررہ میں نماز پڑھنا فرض ہے۔ نماز جو ہے وہ اپنی مرضی کی نہیں ہے، نماز اللہ کی مرضی کی ہے، اور مسلمان جو ہے وہ اللہ کی مرضی کے مطابق نماز ادا کرتا ہے۔ اور اگر ہم اپنی مرضی سے نماز پڑھتے ہیں، جب چاہیں جس ٹائم چاہیں پڑھ لی، نماز کو لیٹ کیا، تو پھر آپ کو سورۃ الماعون کی وہ آیت یاد رکھنی چاہیے، وَيْلٌ لِّلْمُصَلِّينَ الَّذِينَ هُمْ عَن صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ، ان نمازیوں کے لیے ہلاکت ہے۔ کن نمازیوں کے لیے؟ یعنی بے نمازیوں کے لیے کہا جاتا تو سمجھ آ جاتی، یہ کیا ہے؟ ان نمازیوں کے لیے ہلاکت ہے۔ اللہ اکبر، نمازیوں کے لیے ہلاکت، کون سے نمازی جن کے لیے ہلاکت ہے؟ الذین هم عن صلاتهم ساہون، جو اپنی نمازوں میں سستی کرتے ہیں، کاہلی کرتے ہیں۔ تو پیارے بچوں، یہاں پر ہمیں کوشش کرنی ہے، ہمیں نمازوں کو وقت کی پابندی کے ساتھ ادا کرنا ہے۔ اور اس کے بعد کہا گیا دنیا کی نعمتیں، یعنی عملی اور علمی نکات میں ایک یہ بھی ہے کہ دنیا کی نعمتیں ہماری آزمائش اور امتحان کے لیے ہیں۔ یہ سورۃ طٰہٰ کی آیت نمبر 131 میں کہا گیا دنیا کی تمام نعمتیں، آپ کو اللہ نے اولاد دی ہے، علم دیا ہے، مال دیا ہے، گھر بار دیا ہے، اللہ نے جو کچھ بھی آپ کو دیا ہے، یہ اس کا مقصد ایک امتحان لینا ہے، ایک آزمائش آپ کی کرنا ہے۔ اور اس کے بعد حضرت محمد الرسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کا سب سے بڑا معجزہ قرآن مجید کو قرار دیا گیا ہے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے بڑا معجزہ قرآن پاک ہے۔ یہ سورۃ طٰہٰ کی آیت نمبر 133 میں کہا گیا کون کامیاب ہے اور کون ناکام ہے، کون سکسیسفل ہے اور کون فیلئر ہے، ان کا فیصلہ قیامت کے دن ہوگا۔ آج میں اور آپ بہت بڑے لائرز، جسٹس، ڈاکٹرز اور بہت بڑے انجینئرز جو بہت اپنی فیلڈ میں جو بہت سکسیسفل ہیں، آج ہم ان کو دیکھ کر بہت خوش ہوتے ہیں اور بڑے ناموں سے یاد کرتے ہیں کہ فلاں دیکھے کتنا کامیاب، فلاں دیکھے کتنا کامیاب، فلاں کتنا کامیاب۔ اصل کامیابی یا ناکامی قیامت والے دن پتہ چلے گا، کون ناکام کون کامیاب۔ ہمیں آج غور و فکر کرنا ہے کہ ہم نے اپنی کامیابی صرف دنیا کے لیے نہیں، دنیا اور آخرت دونوں میں ہم نے دیکھنی ہے کہ ہماری کامیابی کس میں ہوگی۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو صحیح معنوں میں
دنیا میں بھی کامیاب کرے اور آخرت میں بھی۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔